अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मायूस मत हो, जिंदगी कहीं से भी शुरू हो सकती है। वालिदैन की दुआएं वो अजीम नेमत है जो अपनी औलाद पर आने वाली हर मुसीबत को रोक देती है। बाप की मौत वो पहला दुख है जिसके गम में इंसान बाप के गले लाकर रो नहीं सकता। दुश्मन हमेशा अपनों से ही पैदा होते हैं, क्योंकि अपनों से अपनों की खुशियां और कामयाबियां बर्दाश्त नहीं होती हैं। हम म्यारे जिंदगी बुलंद करने की दौड़ में म्यारे इंसानियत से गिर गए हैं। अक्सर खानदानों में ऐसे नमूने होते हैं जो अपनों से हसद करते हैं और गैरों के जूते पॉलिश करने में फख्र महसूस करते हैं। सबसे अच्छा मज़ा मिला, सबसे अच्छी किताब मिली, सबसे आला रसूल मिले, अब तो कह दो अल्हम्दुलिल्लाह। आसमानों में कबूलियत और मकबूलियत के ज़ाब्ते अलग अलग होते हैं। अक्सर ज़मीन वालों के धक्कारे हुए आसमान वालों के लाडले होते हैं। जंग लड़नी ही पड़ती है अपने जोर बाजू पर। जिंदगी के मैदानों में मुआवजे नहीं होते। जिस ज़बान से झूठ निकलना बंद हो जाए, उस ज़बान से निकली हुई हर दुआ कबूल हो जाती है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम मुझे ज़ईफ़ों और कमज़ोरों में तलाश करो, क्योंकि तुमको रिज़्क और नुसरत ज़ईफ़ों की बरकत से दी जाती है। दोस्ती की कश्ती में पहला सुराग शक का होता है। दौलत और ओहदे इंसान को आर्जी तौर पर बड़ा करते हैं, लेकिन इंसानियत और अच्छा इखलाक इंसान को हमेशा बुलंद दर्जे पर रखता है। माहिर नफ्सियात कहते हैं, रोज़ा इंसानी दिमाग के लिए सेल्फ कंट्रोल और सेल्फ डिसिप्लिन पैदा करता है और ये इंसान को नज़्म ज़ब्त का आदी बनाता है, जिसके नतीजे में इंसानी दिमाग की सेहत बेहतर होती है। किसी की शख्सियत में खामियों की कीलें इस बेरहमी से मत ठोंके कि सारी जिंदगी इनमें से खून रसता रहे। मुसीबतें जो तुम पर नाजिल होती हैं, तुम्हारे गुनाहों का नतीजा हुआ करती हैं। वज़ू दुनिया का सबसे सस्ता और बेहतरीन सैनिटाइजर है, जो वायरस के साथ साथ गुनाहों को भी साफ कर देता है। दोस्ती का भरम सिर्फ वो लोग रख सकते हैं जिनके वजूद में समुंदर जितना दिल हो। इंसान सिर्फ अच्छे इंसान से मोहब्बत करता है, जबकि अल्लाह करीम बुरे इंसान को भी तन्हा नहीं छोड़ता। दुख तब होता है जब हमारी नीयत साफ हो और कोई हमको गलत समझे। आपके इर्द गिर्द कोई मजबूर, परेशान हाल या मुसीबत ज़दा है तो ये मत समझे कि उसकी आजमाइश है, ये आपकी भी आजमाइश है। कुछ तकलीफ़ें हमारा इम्तिहान लेने नहीं, बल्कि अपने साथ जुड़े लोगों की पहचान करवाने आती हैं। खाली पेट, खाली जेब और झूठा प्यार इंसान को जिंदगी में वो सबक सिखाता है जो बड़े से बड़ा उस्ताद नहीं सिखा पाता। जब अपनों में बैठकर आंखें आंसुओं से भर जाए और मुंह छुपाकर आंसू साफ करने पड़े और जबरदस्ती चेहरे पर मुस्कुराहट सजानी पड़े, तब जिंदगी से ज्यादा बेरहम और कुछ नहीं लगता। हयादार और बाकिरदार होना मर्द पर भी इतना ही लाजिम है जितना औरत पे। वक्त कितना ही बुरा हो, गुजर ही जाता है, लेकिन रवैये, लहजे और अल्फाज हमेशा याद रहते हैं। जिंदगी ही गुजर गई सबको खुश करने में, मगर जो खुश हुए वो अपने ना थे और जो अपने थे वो कभी खुश ना हुए।
رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم صحیح معنوں میں مومن نہیں ہو سکتے ہو جب تک کہ تم آپس میں ایک دوسرے سے سچی محبت نہ کر لو۔ بد مزاج اور بد اخلاق انسان کے پاس حاجت لے کر مت جاؤ۔ شک اور خوف دل کی دنیا کو دو حصوں میں تقسیم کر دیتے ہیں۔ اپنے آپ کو سب سے بہتر سمجھنا جہالت ہے۔ ہر شخص کو اپنے سے بہتر سمجھو۔ مضبوط وہ ہے جو رونے کے بعد خود کو سمجھائے کہ اللہ پاک ہے نا، سب ٹھیک کر دے گا۔ وہ راستہ پہلے ہی بنا دیتا ہے، لیکن عطا صرف بہترین وقت پر کرتا ہے۔ اگر تم عظمت کی بلندیوں کو چھونا چاہتے ہو تو اپنے دل میں انسانیت کے لیے نفرت کی بجائے محبت پیدا کرو۔ خواہش پر غالب آنا فرشتوں کی صفت ہے اور خواہش سے مغلوب ہونا چپایوں کی صفت ہے۔ جب انسان خاموش ہو جائے اور اپنے حق کے لیے بھی نہ بولے تو سمجھ جاؤ وہ اپنے اندر بہت کچھ دفن کر چکا ہے۔ زندگی تھکا دینے والی چیز ہے، اور جب تم تھک جاؤ تو اپنے رب کو یاد کر لو، کیونکہ سکون تو صرف اللہ پاک کے ذکر میں ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اللہ پاک اور قیامت کے دن پر ایمان رکھتا ہو وہ اپنے پڑوسی کو تکلیف نہ پہنچائے۔ نماز مٹی کے انسان کو سونا بنا دیتی ہے۔ عمر کی اونچائیوں پر چڑھتا ہوا شخص یہ بات بھول جاتا ہے کہ وہ در حقیقت زینہ در زینہ 2 گز زمین میں اتر رہا ہے۔ ہر بات پر ہاں میں ہاں ملانا منافقوں کی عادت ہے۔ یا اللہ پاک، ہم بے بس ہیں لیکن تو طاقتور ہے، فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما، آمین۔ رشتہ ہمیشہ وہی کامیاب ہوتا ہے جو دل سے جوڑا جائے، فرصت یا ضرورت سے نہیں۔ زبان دراز لوگوں سے ڈرنے کا کوئی فائدہ نہیں، وہ تو شور ڈال کر اپنی برات سے نکال لیتے ہیں، مگر ڈرو ان لوگوں سے جو سہ جاتے ہیں، کیونکہ وہ معاملہ اللہ کے سپرد کر دیتے ہیں۔ جہاں نا انصافی کی گنجائش نہیں ہوتی وہاں دیر ہے اندھیر نہیں۔ محبت میں خواری کی ایک بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ انسان خود سے زیادہ محبوب سے مخلص ہو جاتا ہے۔ تمہاری اولاد وہ نہیں سیکھے گی جو تم کہتے ہو، بلکہ وہ کرے گی جو تم خود کرو گے۔ مبارک ہیں وہ لوگ جن کے پاس نصیحت کو الفاظ نہیں مگر ان کے اپنے اعمال ہیں۔ میں محبت کے ان دنوں کو بھی جانتی ہوں جب پاؤں زمین پر نہیں لگتے، اور ان دنوں کو بھی واقف ہوں جب پاؤں تلے زمین نہیں رہتی۔ مجھے یہ دیکھ کر بہت افسوس ہوتا ہے کہ آج لوگ لوگوں کی باتوں کی پرواہ کرتے ہیں، اپنی پرواہ نہیں۔ لوگوں کے عیبوں سے اس طرح غافل ہو جاؤ جیسے سوتے وقت تم دنیا سے غافل ہو جاتے ہو۔ ہم نفرتوں کے اس قدر عادی ہو چکے ہیں کہ محبتیں بانٹنے والے کو بھی شک کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ جو شخص اپنی تکلیف کو 3 دن تک لوگوں سے پوشیدہ رکھے اور اپنی تکلیف کی شکایت صرف اللہ پاک سے کرے تو اللہ پاک پر اس کا حق یہ ہے کہ اسے تندرستی دے۔ منفی سوچ غلط نمبر کی اینک کی طرح ہوتی ہے، ہر منظر دھندلا، ہر راستہ ٹیڑھا اور ہر چہرہ بگڑا ہوا نظر آتا ہے۔ جس نے بن مانگے عطا کیا وہ مانگنے پر کیوں مایوس کرے گا؟ جس شخص نے اپنے راز کو اپنے تک محدود رکھا وہ بہت جلد کامیابی کی منزل تک پہنچے گا۔ نکاح سے پہلے لڑکی کو دیکھ لینا سنت ہے،
جس نے عورت کو دیکھے بغیر اس سے نکاح کر لیا، اس کا انجام پریشانی اور غم ہے۔ ایسے منافق لوگوں کے ساتھ رہنے سے 1000 درجہ بہتر ہے کہ بندہ اکیلا رہ لے، جو اوپر سے تو بہت پیار جتاتے ہیں اور اندر ہی اندر جڑیں کاٹ رہے ہوتے ہیں۔ وہ ایک انگلی جو مشکل وقت میں آپ کے آنسو پوچھتی ہے، ان 10 انگلیوں سے بہتر ہے جو آپ کی کامیابی پر تالیاں بجاتی ہے۔ چھوٹا بن کے رہو گے تو ہی بڑی بڑی رحمتیں ملیں گی، کیونکہ بڑا ہونے پر تو ماں بھی گود سے اتار دیتی ہے۔ تھینکس ٹو واچ مائی ویڈیوز، پلیز سبسکرائب مائی چینل، لائک شیئر اینڈ کمنٹس میں ضرور بتایا کریں کہ آپ کو میری ویڈیوز کیسی لگتی ہیں۔ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ خوشیاں عطا فرمائے، آمین۔